बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि आखिरकार साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने फाइनल और हतमी कॉल दे दी और अब इस्लामाबाद की जानिब सिर्फ लॉन्ग मार्च नहीं बल्कि तारीखी धरना होगा जो कि तमाम माजी के रिकॉर्ड तोड़ देगा। रात गए इस खबर के आने के बाद, इमरान खान के इस वीडियो पैगाम के बाद इस्लामाबाद में 3 बड़ों के होश उड़ गए और उनकी दौड़ें लग गई। तफसीलात में जाने से पहले आपको हम यह बताना चाहते हैं कि बारहा इमरान खान से राबतों की कोशिश की गई और आखिरी राबते की कोशिश के ऊपर चंद दिन पहले हम आपके सामने वीडियो पेश कर चुके हैं कि जिसमें इमरान खान को यह ऑफर की गई थी कि इदारे दिसंबर के महीने में इंतखाबात कराने के लिए तैयार हैं, आप आए मिल बैठें। उससे पहले 2 मरतबा साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को इदारों की जानिब से अफ्तार की दावत दी जा चुकी है, जिसका इमरान खान ने इनकार कर दिया था और इमरान खान ने यह कहा था कि वो तमाम सहरियां जो हैं वो आवाम के साथ करना चाहते हैं रमजान के महीने में, और उन्होंने ये बात साबित भी कर दी। और अब 27वीं शब को वो शब दुआ मनाने वाले हैं और उसके बाद ईद के बाद कुछ अहम तरीन प्लान है वो आपके सामने रखते हैं। आज 25 अप्रैल यौम तासीस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 1996 में, आज से 26 बरस पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कयाम अमल में आया था और चंद दोस्तों ने इमरान खान के साथ मिलकर एक निजी होटल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बुनियाद रखी थी, जिसके बाद इमरान खान को तकरीबन 22 बरस का अरसा लगा इक़्तिदार तक पहुंचने में और उसके बाद पाकिस्तान के पहले वाहिद मुंतखब जमहूरी वज़ीर आज़म को अंदरूनी और बैरूनी साजिश के नतीजे में घर भिजवा दिया गया। इससे पहले के तफसीलात आपके सामने रखें कि 25 अप्रैल के इस तारीखी दिन पर इमरान खान ने क्या वीडियो पैगाम दिया, आपको यह बताना चाहते हैं कि 25 अप्रैल इस हवाले से भी अहम है कि इमरान खान के 25 अप्रैल 1996 को सियासत में आने से पहले 25 अप्रैल 1981 को नवाज शरीफ भी बाकायदा तौर पर पाकिस्तान की सियासत में लॉन्च किए गए और हैरान कुन और संगीन जो है वो इत्तफाक ये है, हसीन इत्तफाक नहीं कहा जा सकता, संगीन इसको इंकशाफ कहा जाएगा कि इमरान खान की सियासी जमात का क़याम एक जमहूरी हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की दौर में अमल में आया और उसके बाद इमरान खान पर इन इल्जामात के बावजूद कि वो प्रो एस्टेब्लिशमेंट सियासतदान हैं या उनके पीछे एस्टेब्लिशमेंट है, उन्हें इक़्तिदार तक पहुंचने में 26 बरस का अरसा लग गया। तवील तरीन उन्होंने मेहनत की। दूसरी जानिब बड़े एंकर, वेले कालमनिगार और मुलाजिम सहाफ़ी नवाज शरीफ नामी जिस शख्स को पाकिस्तान में एक इनकलाबी सियासतदान और एंटी एस्टेब्लिशमेंट सियासतदान बनाकर पेश करते हैं, क्या ही दिलचस्प वाक़या है कि वो शख्स अपने सियासत में आने के पहले ही रोज यानी 25 अप्रैल 1981 को फौजी जर्नैलों की गोद में, जनरल ज़िया और जनरल जिलानी की गोद में बैठकर जो है वो पंजाब की सूबाई वजीर जो है वो सूबाई काबीना में वजीर खजाना बनकर सामने आया। तो ये इत्तफाक आप समझ सकते हैं कि कितना दिलचस्प है। तो दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि आज 25 अप्रैल को चैमुइयाँ जारी थी, मीडिया पर यह बातचीत हो रही थी कि फैसल जावेद ने वीडियो शेयर कर दी इमरान खान की पहली तकरीर की, सोशल मीडिया के ऊपर यह टॉप ट्रेंड है तहरीक इंसाफ का यौम तासीस। लेकिन हैरान कुन तौर पर इमरान खान का अभी तक इस हवाले से कोई बड़ा और अहम तरीन बयान सामने नहीं आया। इसी दौरान मीडिया के ऊपर जो खबरें मीडिया की जीनत बनी, एक खबर थी ARY की न्यूज स्टोरी जिसमें उन्होंने बताया कि मौजूदा इंपोर्टेड वज़ीर आज़म अपने साथ लाओ लश्कर लेकर तमाम इत्तेहादी जमातों का, अपने मुलाजम मीडिया साफियों का और दीगर घरेलू मुलाजमों का, पूरे खानदान के अफराद का जो कि कमोबेश 75 से 80 अफराद बनते हैं, उनको लेकर सरकारी खजाने पर सऊदी अरब 28 अप्रैल को उम्रे पर जा रहे हैं और वजारत खारजा को यह कहा गया है कि उनके लिए बोइंग 777 पूरा का पूरा बुक करा दिया जाए। इस खबर को बड़े हैरान कुन अंदाज में नवाज शरीफ के हलीफ मीडिया ने भी देखा, क्योंकि गुज़श्ता 4 बरसों में इमरान खान ने इन तमाम चीज़ों पर पाबंदी लगा रखी थी। ना ही कोई मीडिया के लोग और ना ही वफाकी वज़रा इन अल्लों तल्लों का इस्तेमाल किया करते
کرتے تھے، بلکہ اگر وہ عمران خان کے ساتھ عمرے پر گئے بھی تو انہوں نے اپنا خرچہ خود ادا کیا۔ لیکن موجودہ امپورٹڈ حکومت لوٹ مار کرنے کے حوالے سے بڑی جلدی میں نظر آ رہی ہے۔ یہی وہ وجہ ہے کہ عمران خان نے آج جب اس بات کا اعلان کیا کہ وہ بالکل بھی کسی بھی بات پر یقین نہیں کرنے والے جو کہ ان تک پیغامات پہنچائے جا رہے ہیں، اور وہ ملک کے اندر فی الفور الیکشن چاہتے ہیں۔ ہم اسی ویڈیو کے اندر آپ کو یہ بتا چکے کہ عمران خان نے جب تین تاریخی جلسے کیے پشاور، کراچی اور لاہور میں، اور اس سے پہلے ان کو اقتدار سے نکالے جانے کے بعد جو اگلا اتوار تھا، کروڑوں کی تعداد میں جب پاکستانی عوام سڑکوں پر نکلے، اس کے بعد جب تاریخ ساز جلسے ہوئے تو کم و بیش 3 مرتبہ، 1 مرتبہ پرویز خٹک اور 2 مرتبہ اسد عمر کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ میں موجود بعض کرداروں کی جانب سے سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے رابطہ کیا گیا، انہیں افطار کی دعوت دی گئی اور مستقبل کے سیاسی سیناریو کے حوالے سے بات کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن عمران خان نے صاف انکار کر دیا۔ انہوں نے عوام کو، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو عدلیہ اور فوج کے خلاف کسی بھی کمپین کا حصہ بننے سے منع کرنے کے باوجود یہ واضح اور صاف انداز میں کہہ دیا کہ وہ تحریک لے کر چلیں گے اور فی الفور ملک میں الیکشن کروائے جائیں گے۔ آج جب آخری پیغام انہیں ملتا ہے 25 اپریل کو، تو عمران خان کا جواب آگے سے یہ ہوتا ہے کہ ایک طرف تو آپ ہمارے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں اور دوسری جانب امپورٹڈ گورنمنٹ اتنی جلدی میں ہے کہ وہ سرکاری خزانے کی لوٹ مار کا انتظار بھی نہیں کر پا رہی، اور 15 دنوں کے اندر ہی شہباز شریف، جن کے متعلق مریم اورنگزیب نے دعویٰ کیا کہ وہ ذاتی خرچے پر عمرے پر جانے والے ہیں، سوال ان سے یہ پوچھا گیا کہ گزشتہ 4 برسوں میں جب عمران خان کی حکومت تھی تو کتنی مرتبہ وہ ذاتی خرچے پر عمرے پر گئے کہ اب انہیں اچانک یہ خرچہ یاد آیا، کیونکہ انہوں نے جھوٹ بولا تھا۔ اور اس کے بعد نہ صرف وہ خط منظر عام پر آ گیا جو کہ وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے دفتر خارجہ کو لکھا گیا تھا، اس کے بعد پی ایم ہاؤس کے عملے کی دوڑیں لگ گئیں، اور اس کے بعد پھر یہ خبر سامنے آئی کہ بوئنگ 777 پورا بک کرنے کی بجائے صرف اس میں 75 سے 80 سیٹیں بک کر دی جائیں، اس کے باوجود یہ کروڑوں روپے کا خرچہ ہے۔ تو عمران خان نے ان عللوں تللوں کو دیکھتے ہوئے وہ سکرین کے اوپر آئے، سوشل میڈیا کا استعمال کیا اور بڑے واضح انداز میں انہوں نے اعلان کر دیا کہ اسلام آباد کی جانب وہ فائنل کال دیں گے۔ عوام اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اس فائنل کال کا انتظار کریں، کیونکہ پاکستان کے سیاسی مستقبل کے حوالے سے یہ فائنل اور حتمی کال ہوگی، اور اس کے بعد شاید پاکستانی عوام کو اس طرح کا تاریخی موقع پھر دوبارہ نہ مل سکے، کیونکہ اسی فائنل کال کے نتیجے میں نئے الیکشن میں جانے کے بعد پاکستان تحریک انصاف 2/3 اکثریت حاصل کرنے کے موڈ میں نظر آ رہی ہے، اور اگر خدا نخواستہ نہ بھی حاصل کر سکی تو سمپل میجارٹی تو کہیں بھی جاتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ تمام تر جو سیاسی مخالفین ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، جو سیاسی نقاد عمران خان کے مخالفین ہیں، وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ عمران خان نے کہا کہ الیکشن کے اعلان تک میرے ساتھ بیٹھنا ضروری ہے، فیصلے کا وقت آ گیا ہے، غلامی کریں گے یا آزاد رہیں گے۔ تحریک انصاف کے 26ویں یوم تاسیس پر انہوں نے یہ اہم ترین پیغام دیا اور کہا کہ الیکشن کے اعلان تک آپ نے میرے ساتھ بیٹھنا ہے، اور انہوں نے واضح اشارہ کیا کہ ماضی میں ہم نے 126 دن کا دھرنا دیا تھا، لیکن شاید ہمیں آزادی حاصل کرنے کے لیے اس غلامی سے ان 126 دنوں سے بھی زیادہ اسلام آباد میں بیٹھنا پڑے۔ اب اس حوالے سے 2 پلان ہیں، وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے۔ ایک پلان تو یہ ہے، ایک دھڑے کا یہ خیال ہے کہ عید الفطر کے فوراً بعد ایک جلسہ ملتان کے اندر کھڑکا کر اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ کی کال جو ہے وہ دے دی جائے چھوٹی عید کے بعد، آئندہ 15 دنوں کے اندر، 15 مئی کے بعد۔ دوسرے دھڑے کا یہ خیال ہے کہ اس دوران جو ہے وہ جلسے جلوس اگلے کم از کم 90 روز کرتے رہنے چاہیے، حکومت کے اوپر دباؤ بڑھاتے رہنا چاہیے، حکومت امپورٹڈ حکومت کو یہ بجٹ جو ہے وہ دینے دیا جائے، تاکہ عوام کو یہ پتا چلے کہ کس طرح سے 4 سال تک یہ حکومت جھوٹ بولتی رہی، کیونکہ بجٹ کے اندر یقینی طور پر وہ پیٹرولیم مصنوعات، بجلی کی قیمتیں اور دیگر تمام چیزوں کے اندر اضافہ کرنے والے ہیں، جس کے بعد مہنگائی کا ایک طوفان آئے گا، اور پھر اس کے بعد جولائی اور اگست کے مہینے میں اس تحریک کو، جولائی کے مہینے میں بڑی عید کے بعد اس تحریک کو لے کر اسلام آباد کی جانب نکلا جائے، اور پھر ستمبر کے مہینے تک الیکشن جو ہے وہ حاصل کرنے کی کوشش کی جائے۔ ان دونوں تجاویز کے اوپر پاکستان تحریک انصاف میں ابھی بات چیت جاری ہے، جو ہی کوئی ایک چیز کنفرم ہوتی ہے کسی ویڈیو میں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن اسی دوران ان اطلاعات کے آتے ہی اسلام آباد میں ایک مرتبہ پھر 3 بڑے، جی ہاں آپ سمجھتے ہیں جن کی جانب میرا اشارہ ہے، ان کی دوڑیں لگ گئی ہیں۔
ہیں اور درمیانی ذریعوں کو, درمیانی واسطوں کو ایک مرتبہ پھر استعمال کرتے ہوئے عمران خان سے رابطے استوار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے اس عوامی تحریک, اس عوامی جدوجہد کے آگے بند باندھا جائے اور کسی طریقے سے نومبر کی بڑی تعیناتی کے بعد الیکشن کے لیے عمران خان کو راضی کیا جائے. لیکن فی الحال عمران خان ایسی کسی بھی بات پر راضی نظر نہیں آ رہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.